محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال يذكرهم الله تعالى بما نعم به عليهم من إلقائه النعاس عليهم أمانا أمنهم به من خوفهم الذي حصل لهم من كثرة عدوهم وقلة عددهم وكذلك فعل تعالى بهم يوم أحد كما قال تعالى ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم قال أبو طلحة كنت ممن أصابه النعاس يوم أحد ولقد سقط السيف من يدي مرارا يسقط وآخذه ولقد نظرت إليهم يميدون وهم تحت الحجف. ان آیات مبارکہ میں سورۃ الانفال کی جو آیات مبارکہ ہیں اور اس سے پہلے جو ہم نے آیات مبارکہ پڑھی ہیں ان سب کا تعلق جو ہے وہ غزوہ بدر سے ہے. جیسا کہ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے آپ نے مختلف آیات مبارک میں اور مختلف صورتوں میں پڑھا ہے کہ غزوات اس غزوے سے مراد وہ لڑائیاں ہیں کفار کے ساتھ جن میں خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت فرمائی, اس کو کہتے ہیں غزوہ. اور جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تو شرکت نہیں فرمائی لیکن آپ نے اپنی فوج بھیج دی, صحابہ کو بھیجا, جماعت بھیجی, اس کو کہتے ہیں سریہ. تو اس لیے محدثین کرام رحمت اللہ علیہم اجمعین نے
سرایا کا الگ ذکر کیا ہے اور غزوات کا الگ ذکر کیا ہے. کیونکہ غزوات میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آقا انعامدار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ذاتی شرکت ہے کہ آپ خود موجود ہیں غزوے میں, اور سرایا یہ ہے کہ کبھی حضور پاک نے حضرت خالد بن الولید کو فوج دے کے بھیج دیا, کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ کو امیر بنایا, کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر صحابہ میں سے کسی اور صحابی کو امیر بنا کے بھیجا کفار کے مقابلے پر, تو اس کو کہا جاتا ہے سریا. اور یہ غزوہ بدر جو ہے یہ سب سے اول غزوۃ فی الاسلام, یہ اسلام میں سب سے پہلا غزوہ ہے. یعنی اس سے پہلے کفار مکہ سے کوئی باقاعدہ جنگ, باقاعدہ لڑائی یا جہاد نہیں ہوا. جیسا کہ الحمدللہ آپ حضرات اللہ کی رحمت سے پڑھ چکے ہیں تفاسیر میں کہ ابتدائی اسلام میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے تو اس وقت تو بہت بڑا ضعف تھا, کمزوری تھی. تو ابتدا کی جو زندگی میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی گزری مکہ مکرمہ میں, اس میں صبر کا حکم تھا. یعنی ابتدا میں خالص صبر, جسے عربی میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ صبر محض, کہ ہر تکلیف برداشت کرنی ہے لیکن جواب نہیں دینا. جب بھی کوئی تکلیف آئی تو صبر کا حکم ہے. فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ. میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی صبر فرمائیں جیسے آپ سے پہلے بڑے بڑے شان والے پیغمبروں نے صبر فرمایا. اس لیے مکی زندگی جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بڑے اختبار کی, بڑے ابتلاءات کی زندگی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی تکلیف نہیں جو میرے آقا کو نہیں پہنچائی ہے. اسی لیے صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی اوذیت فی سبیل اللہ ما لم یؤذ نبی قبلی قط. حضور نے فرمایا مجھے اللہ کے راستے میں اتنی تکلیفیں پہنچائی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں پہنچائی گئی. یعنی ہر پیغمبر کو تکلیف آئی, ہر پیغمبر پہ امتحان آئے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ تکالیف پہنچائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہ, یعنی آپ اندازہ فرمائیں کہ پہلے انبیاء پر یہ تکالیف بھی آئیں کہ ان کو شہید کر دیا گیا, پہلے انبیاء علیہم السلام پر یہ تکالیف بھی آئیں اللہ معاف فرمائے کہ ان کو درخت کے ساتھ کھڑا کر کے ان کے سروں پہ آرا رکھ کے دو ٹکڑے کر دیتے. یعنی ان تکالیف سے بھی اللہ کے پیغمبر گزرے علیہم الصلاۃ والتسلیم. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو تکالیف مجھے دی گئی ہیں وہ مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کو. یعنی اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ حضور کو کتنی سخت تکلیفیں پہنچی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اور اسی لیے صحیح روایات مبارک میں موجود ہے کہ میرے آقا جب گزرتے تھے اپنے بعض صحابہ پر, جیسے کہ حضرت عمار ہیں, جیسے کہ حضرت صہیب ہیں, جیسے کہ سیدنا بلال ہیں, حضرت خباب ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین, اور ان کو مشرکین مکہ نے ظلم و ستم کی چکیوں کے نیچے رکھا ہوتا تھا, کسی کو نعوذ باللہ گرم انگاروں پہ لٹایا جاتا, کسی کے بدن پہ نعوذ باللہ کھجور کے بڑے بڑے کانٹے لے کے چبھوئے جاتے, کسی کو اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے کہ لٹا کے ریت پہ کوڑے مارے جاتے, اور بعض صحابہ کو ریت پہ لٹا کے ان کے سینوں پہ بڑے بڑے پتھروں کی چٹانیں رکھ دی جاتی کہ وہ ہل نہ سکیں. اور اسی طرح بعض صحابہ فرماتی ہیں ایک دفعہ ایک صحابی نے اپنا کپڑا مبارک جو اٹھایا
تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہم ان کی پشت کو دیکھ کے حیران رہ گئے کہ ان کی پشت مبارک میں اتنے اتنے گڑے پڑے ہوئے تھے. تو ہم نے پوچھا کہ بھی یہ کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا جب ہمیں انگاروں پہ لٹایا جاتا تھا کوئی چھڑانے والا بھی نہیں ہوتا، کوئی آگ بجھانے والا بھی نہیں ہوتا تھا، تو ہمارے بدن سے جو ہڈیاں اور بدن سے گوشت اور چربی گر گر کے ان کو بجھا دیتی، اور وہی گڑے جو پڑ گئے تو وہ آج تک ختم نہیں ہوئے. لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم جب بھی گزرتے تو فرماتے صبرن یا آل یاسر، حضور جب بھی گزرتے تو فرماتے آل یاسر صبر کر، آل یاسر صبر کر، صبر کرو اور برداشت کرو. اسی طرح روایات میں یہ بات بھی موجود ہے، ابھی لہب کی جو بیوی تھی اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، وہ ایسی بدبخت تھی اور ایسی شقیہ تھی اور ایسی سیاہ دل خاتون تھی کہ اپنے گھر کے اور سارے جتنے قریب قریب گھر تھے ان سب کا کوڑا کرکٹ جو ہے وہ اکٹھا کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ پھینک دیتے، اور پہاڑوں میں جا کر، وادیوں میں جا کے، گھاٹیوں میں جا کے کانٹے دار چیزیں جو تھیں وہ لے آتی، ٹہنیاں اور لکڑیاں، اور وہ کانٹے جو تھے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں بچھا دیتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب گزریں گے تو آپ کو تکلیف. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی کا حکم یہ تھا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے صبر کرنا. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ دنیا میں جب بھی کوئی جماعت یا جب بھی کوئی تحریک یا جب بھی کوئی تنظیم دین کے لیے کام کرے گی اس کو بے عین ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہاج پہ، طریقے پہ چلنا ہوگا. اگر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ نہ چلے تو پھر کامیابی کا امکان نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ پوری دنیا میں اسلامی لوگ ہیں، بعض لوگ الیکشنوں کے ذریعے سے اور جمہوریتوں کے ذریعے سے اور انتخابات کے ذریعے سے اور جناب بڑے شدت سے اور بڑے تشدد سے، لیکن ناکام ہو جاتے ہیں، کہیں کامیابی حاصل نہیں ہوتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ کامیابی تب ہمیں حاصل ہوگی کہ جب ہم اپنی زندگی کے ہر پہلو میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم کے اسوائے حسنہ کو اپنائیں. تو اسی لیے حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ، اللہ تبارک و تعالی نے جن کے ذریعے عالم ہند میں حدیث کا علم بھیجا ہے، جنہوں نے ہمیشہ باطل سے ٹکر کھائی ہے اور جنہوں نے ہمیشہ اعلاء حق کے لیے کام کیا ہے، تو وہ یہی فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے داعی کو یہ چاہیے کہ آپ مثلا کسی علاقے میں ہیں اور وہاں شرک و بدعات کا گڑھ ہے، وہاں جناب اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے فرق باطلہ کا زور ہے اور وہاں کوئی آدمی بھی نہیں حق کی بات کہنے والا، تو آپ سب سے پہلے دائی بن کر اپنی دعوت پیش کریں گے کہ میں کیا کہتا ہوں. جیسے کہ اللہ نے حکم دیا کہ یا ایھا المدثرکم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر، اللہ نے حکم دیا کہ میرے محبوب اب آپ اٹھیں، آپ دعوت کے لیے کھڑے ہو جائیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے عالم کے لیے دعوت پیش کی، اللہ کے پیغمبر نے دعوت پیش کی کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اللہ کے پیغمبر نے صفا پہ کھڑے ہو کے، اللہ کے پیغمبر نے سوق عکاظ میں، اللہ کے پیغمبر نے طائف کی وادیوں میں، اللہ کے پیغمبر نے اثناء حج میں، اللہ کے پیغمبر نے وادی عقبہ میں، اللہ کے پیغمبر نے منا میں، ہر مقام پہ جا کے اللہ کی دعوت پیش کی. جیسے کہ سیدنا نوح علیہ السلام نے کہا تھا کہ میرا اللہ انی دعوت قومی لیلا ونہارا، میرا اللہ میں نے بھی اپنی قوم کو تیری دعوت توحید کے لیے دن رات پکارا، میں نے دن میں بھی اور رات میں، میرا اللہ میں نے ظاہر بھی اور خفیہ بھی، یا اللہ میں نے گھروں میں جا جا کر بھی بات کی ہے، میں نے علل اعلان بھی تیری دعوت دی ہے، لیکن جب بھی میں ان کو پکارتا ہوں تو یہ اور زیادہ بھاگتے ہیں.
تو اس لیے سب سے پہلے دائی کا کام یہ ہے کہ وہ اپنی دعوت کو بھیجے. اسی لیے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اسلام کیا ہے تو آپ نے بنیادی چیزیں بتا دی کہ بنی الاسلام علی خمس, کہ اسلام کی بنیاد جو ہے ان پانچ چیزوں پہ ہے. سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ فرمایا شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ. سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ توحید اور عقیدہ. اور اس کے بعد فرمایا وہ اقامت استقام الصلاۃ, نماز کا قائم کرنا. کیا معنی؟ اپنے آداب, شروط, ارکان, سنن, واجبات, مستحبات کے ساتھ اس کو قائم ادا کرنا. اس کے بعد فرمایا وہ ایتاء الزکات, اور اگر اللہ تبارک و تعالی دولت دے اور صاحب نصاب ہے تو زکات کا سال میں ادا کرنا. وصوم رمضان, رمضان المبارک کے روزے رکھنا. وحج البیت لمن استطاع الیہ سبیلا, اور اللہ تبارک و تعالی کے گھر کا حج ادا کرنا ان لوگوں کے لیے جن کو اللہ نے طاقت دی. حضور نے یہ اسلام کا خلاصہ پیش فرمایا. اور اسی طرح جب پوچھا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ایمان, فرمایا ان تؤمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الآخر و بالقدر خیرہ و شرہ من اللہ تبارک و تعالی. حضور پاک سے جب تعریف پوچھی گئی کہ یا رسول اللہ پھر ایمان کا کیا مطلب ہے, آپ نے فرمایا ایمان کا معنی یہ ہے کہ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ ایمان, اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمام صفات پہ ایمان جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ذکر فرمائی ہے, اور اس کے بعد فرمایا اللہ کے فرشتوں پہ ایمان, اللہ کی اتاری ہوئی کتابوں پہ ایمان, اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں پہ اور رسولوں پہ ایمان. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے فرمایا یوم آخرت پہ ایمان, اور اسی طرح فرمایا نؤمن بالقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی, اور اللہ کی تقدیر پہ ایمان کے نفع ہے, نقصان ہے, خیر ہے, شر ہے, سب میرے اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے. یہ بنیادی باتیں تھیں جن کی حضور نے دعوت دی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. تو اب لازمن یہ قاعدہ ہے کہ جب آپ حق کی دعوت دیں گے, جب آپ ان کے ادیان کو, ان کے رسم و رواج کو, اور ان کے باپ دادے اور ان کے پرانے طریقوں کو آپ چھیڑیں گے تو لازمی بات ہے کہ مخالفت تو پیدا ہوگی. یہ تو اصولی سی بات ہے. تو اس لیے سب سے پہلے جب مخالفت ہوگی تو اب پھر دائی کا کام کیا ہے کہ تحمل, اب دائی کا کام کیا ہے کہ برداشت, اب دائی کا کام کیا ہے کہ صبر, کہ صبر کے ساتھ وہ جواب دے اور صبر کے ساتھ ہر مسئلے کو برداشت. یعنی آپ اندازہ کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پر ان لوگوں نے کیا کچھ نہیں کہا. کبھی شاعر کہا, کبھی میرے آقا کو شاعر کہا, کبھی نعوذ باللہ میرے مدنی پاک کو مجنون کہا کہ دیوانے ہیں, کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کاہن کہا کہ جیسے غاروں میں کاہن بیٹھے ہوتے ہیں اور جن تابع ہوتے ہیں اور جھوٹی سچی خبریں دیتے ہیں, ایسے اللہ کرم یہ بھی کاہن. اور نعوذ باللہ کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتنا بڑا الزام لگایا کہ مفتری ہیں, یہ اللہ نے کوئی کتاب نہیں اتاری, یہ تو خود بناتے ہیں اور خود آگے ہمیں سنا دیتے ہیں. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ظالموں نے سامنے آ کے کذاب کہا, یہ کو معمولی سی بات تو نہیں ہو. اور اس سے بڑا کیا ستم ہو سکتا ہے؟ یعنی آپ کو آئینی طور پر بھی اتنا پریشان کیا کہ حضور کی بیٹیوں کو طلاق دی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ کے گھر میں نماز پڑھنے کے لیے آئے تو آپ کو ڈرایا اور دھمکایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کسی کو نہیں جانے دیا. لیکن اس سارے دور میں میرے مدنی کو حکم کیا تھا؟ صبر کہ فس میں. اسی لیے اب دائی بھی جب اپنی دعوت توحید شروع کرے گا تو یہ لازمی نہیں ہوتا ہے کہ جب آپ توحید کی دعوت دیں تو لوگ آپ کو آ کے پھول پہنائیں گے, پھر وہ تو دعوت نہ ہوئی. لازمی بات ہے کہ آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو انبیاء کے ساتھ ہوا, کہ لوگ آپ کو پہلے گالیاں دیں گے, پاگل کہیں گے, بے وقوف کہیں گے, وہابی کہیں گے, اس کے بعد ماریں گے, گھروں سے نکالیں گے, مسجدوں سے نکالیں گے. تو اس کا کام کیا ہے کہ وہ صبر کرے.
بالکل صبر محض. اب پھر دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم کے صحابہ حکم فرمایا کہ اب آپ ہجرت کریں، اب آپ مکے کی سرزمین کو چھوڑ کے حبشے کی طرف جائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اپنے آقا کے حکم پہ سب سے پہلے جو ہے ہجرت حبشہ کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہجرت مبارک جو ہے صحابہ کی، یہ سب سے پہلی ہجرت ہے. اور یاد رکھو کہ یہ ہجرت جو ہے یہ سنت الانبیاء ہے، ہر پیغمبر کو ہجرت کرنی پڑی، ہر اللہ کے پیغمبر کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا، ہر اللہ کے نبی پر آزمائشوں کے دور گزرے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جب حبشہ تشریف لے گئے، یعنی آپ حیران ہوں گے، آپ سیرت کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں، آپ سیر پڑھ کے دیکھیں، آپ آثار صحابہ پڑھ کے دیکھیں، آپ کتب تاریخ جو معتمد علیہ ہیں ان کو دیکھیں کہ مکے کے کافروں کو وہاں بھی چین نہیں ملا. بھئی اب تو لوگ چلے گئے، خلاص مکہ چھوڑ گئے، حبشے چلے گئے، اب کیا تکلیف ہے آپ کو؟ انہوں نے میٹنگ کی، انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جو حبشہ چلے گئے ہیں، ہو سکتا ہے کہ حبشہ میں جانے کے بعد ان کا اثر و رسوخ بڑھ جائے اور وہاں یہ اپنی کوئی جماعت پیدا کر لیں اور ہمارے لیے مشکلات کا ذریعہ بن جائے. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ایسا کرو کہ ہدایہ تیار کرو اور ایک وفد تیار کرو جس میں بڑے اچھے ذہین قسم کے لوگ ہوں، اچھے بولنے والے لوگ ہوں اور بڑی شخصیت والے لوگ ہوں، اور وہ جا کے نجاشی حبشہ کے بادشاہ سے بات کریں کہ یہ ہمارے غلام لوگ ہیں، ہمارے ملک سے، ہمارے سرداروں سے بھاگ آئے ہیں، مہربانی کر کے پکڑ کے ہمارے حوالے کرو. یعنی اندازہ کرو وہاں بھی چین نہیں لینے دیتے حبشہ میں. یہاں سے ایک وفد جاتا ہے، جا کے نجاشی کو ملا، لیکن اللہ کی شان ہے کہ وہ نجاشی جو تھا اس وقت اسامہ، اللہ نے اس کو بڑا عادل بادشاہ بنایا تھا، وہ اپنے دور میں عدل و انصاف کا مرقع تھا، وہ اپنے دور میں اور دین نصارہ پہ تھا. جب مشرکین مکہ کا وفد ملا اس بادشاہ کو اور جا کے مطالبہ پیش کیا کہ ہمارے کچھ غلام مکے سے بھاگ آئے ہیں اور انہوں نے بغاوت کی ہے اور تمہارے ملک میں پناہ لی ہے، تو انہیں ہمارے حوالے کر دو. تو اس نے کہا کہ دیکھو یہ بات نہیں ہوتی، یہ انصاف نہیں ہوتا کہ آدمی ایک پارٹی کی بات سن لے. میں ان کو بلاؤں گا، تمہیں بلاؤں گا، ان کی بھی بات سنوں گا اور تمہارے سامنے بات کروں. انہوں نے کہا حضرت کیا پوچھتے ہیں، آپ تو بادشاہ ہیں، وہ تو ایک ایسے نبی کو ماننے والے ہیں کہ سارے باپ دادے کے دین کو ہی ٹھکرا دیا، کہتے تم سب غلط ہو، اور وہ تو عیسیٰ علیہ السلام کو بھی نہیں مانتے، وہ تو سابقہ ادیان کہتے ہیں کہ سارے کے سارے منسوخ ہو گئے، دین ختم، یہودیت ختم، نصرانیت ختم، اور ہمارے آبا و اجداد کے سارے طریقے ختم. اور جاشی نے کہا کہ ٹھیک ہے میں ان کو بلاؤں گا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ، نجاشی نے جب صحابہ کو بلایا تو ان کی قیادت حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کر رہے. تو بادشاہ نے اپنے علماء کو، احبار کو، رہبان کو بھی بلا لیا، اور اس کے بعد مشرکین مکہ کے لوگ جو آئے تھے ان کو بھی بلا لیا، اور سرزمین حرم سے جو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے مدنی پاک کے پروانے جو ہجرت کر کے گئے تھے ان کو بھی بلا لیا. اور ان کی قیادت کرنے والے کون ہیں؟ حضرت سیدنا جعفر رضی اللہ تعالی. بلایا اور ملنے کے بعد سب سے پہلی بات تو یہ پوچھی کہ میں نے یہ سنا ہے کہ سرزمین حرم میں، اللہ کے کعبۃ اللہ میں، سرزمین مکہ مکرمہ میں ایک نبی پیدا ہوئے ہیں اور تم ان کے ماننے والے ہو. نے کہا جی ہاں بالکل، اللہ کے سچے نبی ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ بنو ہاشم کے اعلی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف، آپ کا ایک عظیم خاندان ہے، اور آپ کی زندگی میں آپ نے 40 سالہ زندگی ولادت سے لے کر اپنی 40 سال تک کی زندگی جو ہے وہ سرزمین حرم میں گزاری ہے،
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و امانت و دیانت کے دشمن بھی معترف ہیں. اس اللہ کے نبی کے ہم ماننے والے ہیں, ان لوگوں نے ہم پہ ظلم و ستم کیا, نہ ان سے ہمارا کوئی جائیداد کا جھگڑا ہے, نہ ان سے ہمارا کوئی مالی تنازع ہے. اگر یہ 360 بتوں کو رکھ کے کعبے میں عبادت کرنے کے لیے آزاد ہیں تو ہم اسی کعبے میں اللہ واحد لا شریک کو ماننے کے لیے آزاد نہیں ہیں. تو جب انہوں نے ہم پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے ہیں تو اس کے بعد ہم نے مجبور ہو کے سنا ہے کہ تمہارے ملک میں عدل ہے, انصاف ہے اور تم ایک رحم دل بادشاہ ہو, تو ہم نے پناہ لی ہے تمہارے ملک میں آ کر. اب آگے تمہاری مرضی ہے, چاہتے ہو تو ہمیں پھر اس ظلم کی چکی میں واپس کر دو. اس نے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ تمہارے نبی پاک جو ہیں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور بی بی مریم کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ تو حضرت جعفر نے اللہ کے قرآن کی تلاوت کی. جب حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن پڑھا تو کتابیں گواہی دیتی ہیں اس بات کی کہ نجاشی بادشاہ نے رونا شروع کر, اور اس کے بعد جب تلاوت ختم کی تو اس نے کہا واللہ مجھے اس رب ذل جلال کی قسم ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے, جو کچھ اس نے کہا ہے اس سے ایک حرف نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے, سچا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اس نے کہا کہ میں احبار و رحبان, میں بادشاہ ہوں, میں جانتا ہوں تم لوگ بھی غلب میں آ گئے ہو, تم لوگ بھی محبت کی وادیوں میں بھٹک کے حضرت عیسیٰ کو خدا بنا بیٹھے ہو اور حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا بیٹھے ہو. صدق محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کا نبی محمد مصطفیٰ سچا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ ہے, عیسیٰ ابن مریم کلمۃ اللہ ہے, عیسیٰ ابن مریم روح اللہ ہے, عیسیٰ ابن مریم اولو العزم من الرسل ہے, اور عیسیٰ ابن مریم ہے اور مریم صدیقہ ہے. اور نکاب اللہ اس سے زیادہ شان تو کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا. اور اس کے بعد اس نے کہا کہ مکے والوں جاؤ اپنے گھروں کو واپس چلے جاؤ, یہ میرے مہمان ہیں, جب تک یہ رہیں گے اپنی مرضی سے اس ملک کی ہر چیز ان کے لیے حاضر. اور اس کے بعد اللہ کی شان دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس بادشاہ پہ بھی رحم فرما دیا. اللہ جب راضی ہوا تو وہ بھی مسلمان ہو گئے, انہوں نے بھی کلمہ پڑھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور یہ وہی بادشاہ نجاشی ہے کہ جس کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح جو ہے بی بی ام حبیبہ ابو سفیان کی بیٹی ہے, ام حبیبہ کا نکاح ان کی پہلے شوہر کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وکالت سے, یعنی اسی نجاشی بادشاہ نے وہ نکاح کیا. اور حق المال اور خادم اور خادمہ اور سارا سامان دے کے شان و اعزاز کے ساتھ ام حبیبہ کو بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار میں. اور یہی وہ خوش قسمت بادشاہ ہے نجاشی حبشہ کا, اللہ تبارک و تعالی نے جس کو اتنی عظمت دی کہ جس دن نجاشی کی وفات ہوتی ہے اپنے ملک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا ما تاخوکم النجاشی, آپ نے فرمایا میرے صحابہ آج تمہارا وہ بھائی بادشاہ جو تھا نا تم پر رحم کرنے والا نجاشی فوت ہو گیا, آج اس کی وفات آ گئی, اللہ نے مجھے خبر دی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اور آپ نے اس پہ جنازہ پڑھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں, یعنی آپ غائبانہ جنازہ جو ہے اسی سے بعض محدثین کرام نے اور اسی سے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اور اسی طرح امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے اسی سے دلیل پکڑی ہے کہ اگر کوئی آدمی دور کسی ملک میں فوت ہو جائے تو دوسرے ملک میں اس کے لیے نماز جنازہ غائبانہ بھی پڑھی جا سکتی, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی پہ جنازہ پڑھا تھا. یہ ان کی دلیل مبارک ہے حضور کے عمل مبارک سے. لیکن حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک نماز جنازہ غائبانہ نہیں پڑھی جاتی,
وہ فرماتی ہیں کہ جب خبر ملے تو دعا کر دیں مغفرت کی رحمت کی، لیکن نماز نہیں پڑھی جائے گی. وہ کہتی ہیں کہ جہاں تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے نجاشی بادشاہ کا جنازہ پڑھا ہے، فرمایا یہ معجزہ تھا سرکار دو عالم کا کہ اللہ نے آپ کو خبر دی کہ نجاشی کی وفات ہو گئی. اور اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ ساری خبر دی ہے، یہ تو ایک خاص واقعہ ہے. ورنہ وہ فرماتی ہیں کہ ایک حدیث مبارک میں موجود ہے کہ ایک عورت ہوتی تھی، کانت تقیم المسجد، وہ حضور کی مسجد میں جھاڑو دیا کرتی تھی، صفائی کر دیتی تھی. وہ بیچاری بیمار ہو گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ ایک بڑھی آتی تھی بیچاری مسجد میں صفائی کرنے والی، وہ نظر نہیں آئی. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ وہ تو بیمار ہے بیچاری، وہ تو چلنے کے قابل نہیں ہے. حضور نے فرمایا کہ اچھا، ایک بات کا خیال رکھنا کہ اگر اس بڑھیا بیچاری پہ موت آ جائے تو مجھے خبر کرنا، میں اس کا جنازہ پڑھوں گا، کیونکہ وہ مسجد کی خدمت کرنے والی. تو مسجد کی خدمت اتنا بڑا اعزاز ہے، اتنا بڑا مقام ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جنازے کا اہتمام فرما رہے ہیں. اچھا، اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ بڑھیا بیچاری رات کو فوت ہو گئی. تو بعض صحابہ کو یہ بات یاد تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب وہ فوت ہو جائے تو مجھے خبر کرو، لیکن اکثر صحابہ کی رات اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تشریف فرما ہے، ابھی آپ لیٹ گئے ہوں گے، آپ کو جگانا ہے اور ایک بڑھیا کا جنازہ ہی تو پڑھنا ہے، اور شریعت کا حکم یہ ہے کہ جلدی جلدی جنازہ پڑھا جائے، کیونکہ شریعت اسلام اجازت نہیں دیتی کہ مرنے کے بعد کسی قسم کی بغیر عذر کے تاخیر کی جائے. ہاں کوئی شرعی عذر ہے الگ بات ہے، ورنہ حکم یہی ہے کہ جب آدمی کی موت آ جائے، جہاں آ جائے، جس گھڑی آ جائے، فوراً اس کے غسل کا انتظام کریں، اس کے بعد اس کے کفن کا انتظام کریں، اس کی تکفین کریں، اور اس کے فوراً بعد اس کی تدفین کریں، تاکہ وہ اپنے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اپنا سفر جو ہے اس کا جاری ہو جائے. تو صحابہ کرام نے جنازہ پڑھ کے رات کو ہی دفن کر دیا. صبح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ نے اپنی عادت مبارک اور اپنی شفقت و مودت و رحمت کے مطابق پوچھا کہ اس بڑھیا کا کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا رسول اللہ ماتت، وہ تو فوت ہو گئی بیچاری، وسلینا علیہا ودفنت، ہم نے تو جنازہ پڑھ کے دفن بھی کر دیا. تو حدیث مبارک میں لفظ ہیں، حضور نے فرمایا حلا آذنتمونی، کیوں نہیں مجھے خبر کی؟ یہ حلا کا لفظ جو ہے نا، یہ تھوڑا ڈانٹنے کے لیے، زجر کے لیے ہوتا ہے. آپ نے فرمایا حلا آذنتمونی، کیوں نہیں مجھے خبر کی ہے؟ انہوں نے کہا حضور، آپ کے آرام کے لیے، آپ کو تکلیف نہ ہو، رات کا وقت ہے اور ایک بڑھیا تھی بیچاری فوت ہو گئی، اور صحابہ نے فرمایا دلونی علی قبری، چلو میرے ساتھ اور مجھے بتاؤ کہ اس کی قبر کہاں ہے. تو صحابہ ساتھ آئے. جنت الوقیع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا گیا کہ یہ اس کی قبر ہے. تو حضور نے فرمایا اچھا، میں یہی جنازہ پڑھتا ہوں. پھر حضور نے قبر پہ کھڑے ہو کے جنازہ پڑھا. تو اس لیے علماء نے فرمایا ہے کہ اگر جنازہ ایک آدمی رہ گیا، مثلا کسی کا تعلق ہے، وہ نہیں پہنچا، اس وقت پہنچا کہ وہ دفن ہو گیا، تو قبر پر بھی جنازہ پڑھا جا سکتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے قبر پہ جنازہ پڑھا. تو اس سے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ استدلال فرماتے ہیں کہ بھئی اگر نمازیں غائبانہ ہی پڑھنی ہوتی تو حضور وہ بھی مسجد میں کھڑے ہو کے پڑھ دیتے، وہاں جانے کی ضرورت ہی کیا تھی قبرستان. تو اس لیے بہرحال تمام ائمہ کرام جو ہیں، ائمہ اربع، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، یہ ہمیشہ دماغ میں رکھ لیا کریں کہ کوئی امام بھی اپنے گھر سے بات نہیں کہتے، کوئی امام بھی نعوذ باللہ دین میں ان کو اپنی طرف سے کوئی اجارہ داری نہیں ہوتی، بلکہ تمام کے تمام ائمہ جو ہیں وہ تابع ہیں اللہ کے، قرآن کے اور فرمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم. تو فرق کیوں ہو جاتا ہے کہ بعض اوقات ایک امام کو حدیث پہنچی ہے اور دوسری حدیث نہیں پہنچی. اور اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ حضور پاک سے صحابہ نے سنا اور جہاد کے لیے نکل گئے، وہ صحابی تو مدینے واپس بھی نہیں پہنچا، اس بیچارے کو تو دوسرے فرمان کا پتہ ہی نہیں.
اور وہ جہاں گیا حضور کا فرمان سناتا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پہنچاتا گیا اور وہی دین حضور کا پہنچتا گیا. اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ دو حدیثیں ہوتی ہیں، جیسے ایک میں نجاشی کا جنازہ پڑھنا ثابت ہے اور ایک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر پہ جانا ثابت ہے. تو بعض محدثین نے اسی حدیث کو ترجیح دے دی کہ بھئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی علی النجاشی وہو بالمدینہ، حضور مدینہ منورہ میں تھے اور نجاشی تو حبشہ میں فوت ہوا تھا، تو لہذا غائبانہ جنازہ ہو گیا. اور دوسرے ائمہ نے اس حدیث کو ترجیح دی، انہوں نے کہا کہ یہ تو خاص واقعہ ہے کہ ایک خاص واقعے میں اللہ نے حضور کو خبر کر دی. اب دیکھیں اللہ کی شان ہے کہ جب خبر دینے پہ آئے تو حبشہ کی موت کی خبر دے دی اور مدینہ میں بڑھیا کے مرنے کی خبر نہیں دی، ورنہ اللہ چاہتے تو رات کو حضور کو گھر میں خبر دیتے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے آ جاتے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتیں ہیں، اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ جی اس میں اللہ کا خبر دینا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حضور کو مطلع کرنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتلا دینا کہ اس کے موت آ گئی ہے، تو یہ بطور خاص ایک واقعہ ہے. تو اس لیے بہرحال اب دونوں ائمہ نے پکڑا تو حضور کے فرمان کو ہے، اپنی طرف سے وہ کوئی بات نہیں کہہ سکتا. اسی طرح بعض مسائل ایسے بھی ہوتے ہیں، یاد رکھیں کہ جیسے مثلا قرآن پاک میں وہ واقعہ نہیں ملتا، حدیث مبارک میں بھی وہ واقعہ نہیں ملتا، اور صحابہ کے زمانے میں ان کے سامنے ایک مسئلہ آ گیا تھا، اب ہم کیا کریں. جیسے کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ، یعنی ثانی الخلفاء وزیر النبی المصطفی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ وسلم، آپ اپنے لشکر کو جے کر لے کے جا رہے ہیں مسلمانوں کی اعانت کے لیے اور ابو عبیدہ وہاں ہیں. جب حضرت عمر راستے میں پہنچے، ان کو خبر ملی کہ جہاں مسلمانوں کا لشکر موجود ہے وہاں طاعون کی وبا پھیل گئی ہے. طاعون ایک وبا ہے، بیماری ہے، اللہ بچائے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو بلاؤں سے وباؤں سے محفوظ رکھے، اللہ سے دعا کیا کریں. دیکھا نہیں کیسے جانوروں میں بیماریاں آ گئیں کہ لاکھوں جانور اپنے ہاتھ سے کاٹ کاٹ کے پھینک رہے ہیں، علاج ہی کوئی نہیں ہے، یعنی علاج کوئی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے کہ وہ ملک جو اپنے آپ کو بڑا ترقی یافتہ کہتے ہیں اور جو آپ پڑھتے رہتے ہیں اخبارات میں کہ جی انہوں نے تو تاروں پہ کمندیں ڈال لی ہیں اور انہوں نے تو چاند پہ چہل قدمیاں کر لی ہیں، ایک جانور کا علاج بھی نہیں کر سکتے. اللہ تبارک و تعالی نہ دے علم تو کوئی کیا کر سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی آ گیا نہیں، وہ اس بات پہ ابھی تک نہیں پہنچ سکتے کہ اتنی تیزی سے ایک جانور کو دوسرے جانور تک یہ بیماری کیسے پھیلتی ہے. اور ان کی تحقیق ہے، وہ حیران ہوتے ہیں کہ 600 میل تک وہ حملہ ہو جاتا ہے دوسرے جانور پہ، اتنی جلدی سے وہ بیماریاں وہاں پہنچ جاتی ہیں. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ابھی اس کا حل کوئی نہیں، ماں سوائے اس کے کہ بیماری نظر آئے اور فوراً کاٹ دو اور دفن کر دو جانور، تاکہ چلو ایسا تو نہ ہو کہ آگے پھیلتی چلی جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، تو طاعون بھی ایک وبا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی وبا ہے کہ جب بعض ملکوں میں پھیلی تو ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں ایک ایک دن میں بندے مر گئے، ایسی وبا ہے خطرناک. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب پہنچے، ان کو خبر ملی کہ حضور آپ جب لشکر لے کے جا رہے ہیں مسلمانوں کی امداد کے لیے اور جہاں آپ نے جانا ہے وہاں تو طاعون پھیلا ہوا ہے، آپ نے صحابہ کو بلایا کہ مشورہ کرو بھی، اب ہم کیا کریں، اب ہم وہاں جائیں یا نہ جائیں. تو بعض صحابہ نے کہا کہ امیر المومنین، جہاں آگ جل رہی ہے یہ کون سا حکم ہے کہ اس آگ میں ہم کودیں، ہمیں نہیں جانا چاہیے. اور بعض جوان صحابہ، جوش والے صحابہ، نے کہا عجیب بات ہے یار، ادھر اللہ کی تقدیر کو مانتے ہو کہ جو اللہ نے لکھا ہے وہ ہوگا، اور ادھر ڈر رہے ہو اگر اللہ نے ہماری موت وہی لکھی ہے تو موت آ جائے گی، وہ تو ٹل نہیں سکتی تو ہم کیوں ڈر جائیں. تو صحابہ نے، اب وجہ کیا تھی کہ اس وقت حضرت عمر کو فرمانے رسول نہیں مل رہا، کوئی آیت مبارک بھی واضح صراحت سے نہیں مل رہی، تو اب مشورہ ہوگا کہ بھی اب غور کرو کہ ہم کیا عمل کریں.
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے غور کرنے کے بعد دلائل پہ آپ نے فرمایا کہ میرا فیصلہ ہے کہ ہم مسلمانوں کے لشکر کو لے کے اس ارض وبا میں نہیں جائیں گے, واپس جائیں گے. حتیٰ کہ کچھ صحابہ جوش میں بھی آ گئے. ایک صحابی نے تو سیدنا عمر کے سامنے آگے کہہ دیا کھڑے ہو کے, نفر من قدر اللہ, کہ عمر اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہو, اگر ہم نے مرنا ہے اور اللہ نے لکھ دیا ہے تو پھر تو ہمیں موت آئے گی, کوئی روک ہی نہیں سکتا. قل یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. تو حضرت عمر نے بڑا پیارا جواب دیا, فرمایا نفر بقدر اللہ الى قدر اللہ, فرمایا اللہ کے بندے اللہ کی تقدیر سے تو بھاگ رہے ہیں, کیا کہا رہے ہیں, جدھر جا رہے ہیں ادھر بھی تو اللہ کی تقدیر ہے نا, وہ تو ہر جگہ ہے نا, تو اللہ کی تقدیر سے تو کوئی نہیں بھاگ سکتا. لیکن آخر یہ بھی تو اللہ نے فرمایا ہے کہ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, کہ اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے تو خود موت میں نہ ڈالو. تو اس لیے بہرحال یہ صحابہ کا معاملہ ہے اور یہ اصحاب رسول کا لشکر ہے, میں ان کو کیسے لے کے موت میں ڈال دوں. ابھی یہ بحث ہو رہی تھی کہ ایک صحابی آئے, انہوں نے کہا کہ ابشر یا امیر المومنین, مبارک ہو آپ نے جو فیصلہ کیا ہے, ہاکذا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اسی طرح سنا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور پاک نے فرمایا تھا کہ اذا سمعتم بارض الطاعون فلا تدخلوها واذا انتم فيها فلا تخرجوا منها. حضور نے فرما دیا تھا کہ اگر کسی بستی میں طاعون پھیلا ہو اور تم باہر ہو تو اس بستی میں داخل مت ہونا, اور اگر تم پہلے سے اسی بستی میں موجود ہو تو پھر نکل کے باہر بھی نہ جانا. تو اللہ کے نبی نے بھی یہی حکم دیا تھا جو تم نے اجتہاد کیا. تو حضرت عمر نے فرمایا الحمدللہ الحمدللہ الذی وفقنی, اللہ تیرا کروڑ کروڑ شکر ہے کہ تو نے مجھ سے وہ فیصلہ کرایا جو محمد عربی کا فیصلہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اس لیے حالات کے مطابق, اچھا اب اس میں کتنی بڑی حکمتیں تھیں, کیونکہ اگر جس بستی میں وہ وبا ہے اگر ہم باہر جائیں گے تو وبا بھی تو ساتھ لے جائیں گے نا, اور پھیلتی چلی جائے گی. تو اس لیے وہی محدود رہیں اور اللہ کی تقدیر پہ ایمان رکھیں. جن کی موت مقدر ہے وہ ٹل نہیں سکتی, اور جن کو اللہ نے بچانا ہے اسے کوئی بھی موت سے ہم کنار نہیں کر سکتے. اور اگر ہم باہر ہیں تو ایک مصیبت دیکھ کے اس مصیبت میں اپنے آپ کو خود بھی نہ ڈالیں. تو اس لیے اجتہادات ہوتے ہیں. اور کبھی کبھی یعنی آپ اندازہ فرمائیں, حیران ہوں گے آپ, یہ لوگ تو جلدی سے ایک بات کہہ دیتے ہیں نا, ہمارے بعد نوجوان جوش میں آ کے وجی حدیث پاک کا فرمان یہ ہے اور تم دیکھو یہ امام مخالفت کر رہے ہیں اور تم کیا کہہ رہے ہو. حالانکہ بات کو سمجھنا چاہیے کہ کبھی حالات ایسے ہوتے ہیں کہ فرمان رسول ایک ہے لیکن عمل اس کے خلاف ہو رہا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک آدمی آتے تھے بی بی ماریا قبطیہ کے پاس, تو کسی اللہ کے بندے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت کر دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے گھر میں اور آپ کی عدم موجودگی میں فلا محبور جو ہے وہ آتا ہے آپ کے گھر میں چوری چوری, نعوذ باللہ, تو آپ کے نبی کے گھر میں آئے اور بغیر اذن کے اور بغیر حضور کی موجودگی کے. حضور جلال میں آ گئے, حضور نے فرمایا حضرت علی کو بلاؤ. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہوئے, آپ نے فرمایا کہ جاؤ اور محبوب یہاں ہو قتل کر دو, نبی کے گھر میں آتا ہے اور میری اجازت کے بغیر اور میری عدم موجودگی میں میری بیوی کو ملتا ہے آگے اکیلے, یہ کیسے اس کو جرت ہو گئی. حضور نے فرمایا علی جا کے قتل کر دو. اب اللہ کے نبی کا حکم ہے, اندازہ کریں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار لی اور بھاگے. اب تلاش کر رہے ہیں تلاش کر رہے ہیں, تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس کو تو پتہ ہی نہیں نا بیچارے کو کہ میرے قتل کا حکم جاری ہو گیا ہے, اس کو تو پتہ ہی نہیں نا میرے لیے صدا کا فیصلہ ہو چکا ہے. تو وہ مدینہ منورہ میں ایک انصاری کا باغ تھا, اس کے کھجوروں کے باغ میں کنویں کے کنارے پہ جو منڈیر بنی ہوتی ہے نا, وہ اس منڈیر پہ بیٹھا ہوا تھا.
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو تشریف لے گئے، عذاب نے فرمایا او اللہ کے دشمن، تو نبی کے گھر میں چوری جاتا ہے اور تلوار جو نکالی نا تو وہ بیچارہ ڈبا تو ایسے گرا. اور حضرت علی کا جلال ہو، اس کی کیا طاقت تھی بیچاری، وہ جو ایسے گرا اس کے کپڑے سارے الٹے ہو گئے. حضرت علی کی نظر پڑی ہے تو ہے ہی نہ مرد بیچارہ، یہ تو ہے ہی خنسا. تلوار نے کہا میں نہیں قتل. اب دیکھیں حضور کا حکم ہے کہ قتل کر دو، نام لے کے فلاں آدمی، میں نہیں قتل. اب تو آپ کیا کہیں گے کہ حضرت علی مخالفت کر رہے حضور کے فرمان کی، حدیث کا مخالف ہو گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف کر رہا ہے. کیونکہ حضرت علی کو فوراً اللہ نے فہم دی کہ منشائے قتل کیا ہے، مفہوم کیا ہے اس فرمان کا، کہ حضور کو خبر دی گئی کہ یہ بندہ جاتا ہے اس کا معنی ہے کہ نعوذ باللہ ہے، اس کا عمل خراب ہے، اور یہ بندہ تو مرد ہی نہیں غریب، اس کو تو اللہ نے مرد ہی نہیں بنایا، تو یہ کیا غریب گناہ کرے گا. تو حضرت علی نے قتل نہ کیا، واپس آئے، حضور اسی طرح جلال میں ہیں، اب نے فرمایا ہاں علی کیا کیا تو نے، قتل کر دیا اس کو. حضور میں نہیں قتل کیا. کہ کیا کہہ رہے ہو؟ اس نے کہا حضور پہلے میری عرض تو سن لیں، میں جب آپ کے حکم سے تلوار لے کے گیا ہوں تو فلاں صحابی کے باغ میں کنویں کے منڈیر پہ وہ بیٹھا تھا، وہ مجھے دیکھ کے تلوار دے کے بےچارا جو ڈرا تو گرا ہے، تو اس کے کپڑے غریب کے اتر گئے، کیونکہ عرب لوگ تھے نیچے چادر باندھتے تھے، اوپر لمبا کرتا تھا، وہ تو بالکل الٹا اس کے گلے میں جا پڑا نا جی، تو شلوار وغیرہ پاجامہ تو پہنا ہوا نہیں تھا. تو حضور وہ تو مرد ہی نہیں غریب، وہ تو بےچارا خنسا ہے. حضور نے فرمایا احسنت یا علی، علی تم نے بہت اچھا کیا، علی تم نے بہت اچھا کیا کہ تم نے جو فیصلہ کیا ہے وہ بہت اچھا فیصلہ کیا ہے کہ بلا وجہ ایک آدمی جو تھا وہ قتل ہو جاتا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جتنا ائمہ کرام ہیں، محدثین عظام ہیں، فقہاء عظام ہیں، علماء امت ہیں، جن کو اللہ نے قرآن و حدیث سے تعلق دیا ہے، وہ کبھی حضور کے خلاف بات نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی کے خلاف بات کرنا تو کفر ہے. اصل بات کیا ہوتی ہے کہ ایک فہم ہے، ایک سمجھ ہے جو اللہ نے سب کو عطا فرمائی. ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم ہر وہ کام کریں. اب دیکھیں یہی آپ نماز پڑھتے ہیں تو یہاں مکہ مکرمہ میں جو نماز پڑھتے ہیں ہم لوگ فجر سے لے کر عشاء تک، یہ تمام نمازیں اول وقت میں پڑھی جاتی ہیں. یعنی جو ہی زوال ہوا اول وقت شروع ہوا ظہر کی اذان ہو گئی، اسی طرح جو ہی عصر کا وقت داخل ہوا اذان ہو گئی، اسی طرح مغرب ہے، اسی طرح عشاء ہے، اسی طرح فجر ہے، کہ غلص میں اندھیرے میں نماز ہوتی ہے. وجہ کیا ہے کہ اب حدیث مبارک جو نماز کی اوقات بتلانے والی حدیث ہے، اس میں صراحت کے ساتھ یہ بات موجود ہے کہ اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا اور جبریل علیہ السلام اللہ کے حکم پہ امام بنے، ورنہ جبریل تو خادم ہے محمد رسول اللہ. اللہ کے نبی کا امام تو حضرت آدم بھی نہیں بنے، آپ تو امام الانبیاء ہیں. لیکن اللہ کی نماز کے اوقات کی تعلیم اتنی اہم ہے کہ جبریل علیہ السلام امام بنے اور حضور نے آپ کے پیچھے نمازیں پڑھی، تو انہوں نے پانچ نمازیں پڑھائیں اول وقت میں، کہ یہ زوال کے بعد پہلا وقت ظہر کا شروع ہو گیا، اور یہ کب تک جائے گا؟ یہ فلاں مثل تک جائے گا، پھر عصر کا وقت داخل ہوگا، اور یہ کہاں تک جائے گا؟ کہ سورج پیلا نہ ہو جائے. جب غروب ہوگا تو مغرب کا وقت ہوگا، پھر جب شفق ڈوبے گی تو عشاء کا وقت ہوگا. تو یہ اول وقت میں بھی نمازیں پڑھائیں اور پانچ نمازیں آخر وقت میں بھی پڑھائیں، اور اس کے بعد عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اب آپ اپنی امت کو تعلیم دے دیں کہ یہ اول وقت ہے اور یہ آخر وقت ہے، اول سے لے کر آخر تک جب بھی کوئی نماز پڑھے گا تو گویا اس نے وقت میں نماز ادا کر دی. تو اس لیے بعض ائمہ کرام نے اللہ تبارک و تعالی ان پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، انہوں نے حکم دیا اپنے ماننے والوں کو کہ بھئی تمام نمازیں جو ہیں وہ اول وقت میں ادا کی جائیں، کیونکہ ایک تو اللہ کا فرض ہے، اور پھر نماز ایک ایسی چیز ہے کہ صلۃ بین العبد و بین الرب، اللہ سے بندے کو ملانے والی چیز جو ہے وہ نماز ہے.
اور نماز ہی جو ہے فرق ہے بین الایمان والکفر، ایمان و کفر کے درمیان میں جو حد فاصل ہے وہ نماز ہے، تو اس لیے انہوں نے حکم دیا کہ نماز اول وقت میں پڑھی جائے، کیونکہ ہو سکتا ہے ہمیں موت آ جائے پھر نماز ہی نہ ملے، ہو سکتا ہے کہ ہمیں پھر فرصت ہی نہ ملے نماز پڑھنے کی، ہم بیمار ہو جائیں، اللہ معاف کرے کسی پہ ہارٹ اٹیک ہو گیا، فالج کا حملہ ہو گیا، بیماری ہو گئی، گر گیا، حادثہ ہو گیا، تو انہوں نے کہا یہ اللہ کا فرض ہے، جو ہی وقت داخل ہو بھی پہلے تو اللہ کا حکم پورا کرو۔ اور بعض ائمہ کرام نے جیسے کہ ابا حنیفہ اور ان کے اصحاب ہیں رحمت اللہ علیہم، انہوں نے کہا کہ نماز آخر وقت میں پڑھو، کیونکہ ابتدا میں ایمان قوی ہے اور لوگوں کو نماز کے مقام اور عظمت کا اور دین کا پتہ ہے، اور ہم جوں جوں دور ہوتے چلے جائیں گے، جوں جوں ہمارا دور جو ہے وہ زمانے رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے جوں بعد آتا چلا جائے گا، جوں جوں صدیاں بیتتی چلی جائیں گی، تو ہمارے اندر کمزوریاں آئیں گی، ہمارے اندر وہ ایمان کی قوت نہیں رہے گی جو اصحاب رسول میں ہے، ہمارے اندر وہ عشق کی منزلت نہیں رہے گی جو اصحاب رسول میں ہے، ہمارے اندر وہ ایمان کی تڑپ نہیں رہے گی جو صحابہ میں ہے۔ تو اس لیے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور ان کے اصحاب جو ہیں ابی یوسف اور محمد بن حسن الشیبانی رحمت اللہ علیہم، انہوں نے کہا کہ افضل یہ ہے کہ نماز آخر وقت میں پڑھی جائے، تاکہ غافل سے غافل بندہ جو ہے اس کو بھی نماز نصیب ہو جائے، اس کو بھی جماعت نصیب ہو جائے، کیونکہ اگر ہم نے اول وقت میں پڑھ لی تو بعض لوگ جو متساہل ہیں، بعض لوگ جو غافل ہیں جلدی نہیں اٹھ سکتے ہیں، یا جن لوگوں نے رات کو ڈیوٹی کی ہے، ملازمت کی ہے، نوکری کی ہے، محنت کی ہے، ان کا بار بار اول وقت میں اٹھنا مشکل ہو جائے گا، تو وہ تو پھر جماعت سے معروم ہو جائے گا، تو اس لیے انہوں نے پھر آخر وقت کو ترجیح۔ تو اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ تمام ائمہ کرام یعنی جتنے اللہ تبارک و تعالی کے دین کے امام گزرے ہیں، چاہے وہ ائمہ محدثین ہیں یا ائمہ فقہا ہیں رحمت اللہ علیہم اجمعین، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، سب کا احترام کریں اور وہ سب علی الحق والہدیٰ۔ تو اسی لیے میں عرض کر رہا تھا کہ اب جو لوگ جنازے غائبانہ کے قائل ہیں، جیسے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ قائل ہیں، اسی طرح امام شافعی رحمت اللہ علیہ قائل ہیں، تو ان کے نزدیک حجت کیا بنے گی؟ وہ حدیث مبارک حجت بنے گی کہ سرکار دو عالم نے مدینہ منورہ میں نجاشی بادشاہ کا جنازہ غائبانہ پڑھا، تو کہتے ہیں کہ اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ صلی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غائبانہ جنازہ پڑھا ہے اسامہ نجاشی بادشاہ کا، اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کا جو مسجد کی خدمت کرنے والی تھی، آپ نے پوچھا حلا آزل تمونی، مجھے کیوں نہیں خبر کی اس کی موت کی، تو صحابہ نے کہا حضور بھی بڑی عورت تھی، بیچاری فوت ہو گئی، ہم نے آپ کو تکلیف دینا مناسب نہیں سمجھا، آپ نے فرمایا دلونی، مجھے بتلاؤ اس کی قبر کہاں ہے، تو صحابہ ساتھ آئے اور قبر پہ آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی جنازہ پڑھا۔ تو اب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث مبارک سے دلیل لیتے ہیں۔ تو بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جب اصحاب رسول حبشہ میں پہنچے تو کفار مکہ نے ان کو ظلم و ستم سے یعنی وہاں بھی نہیں چھوڑا، وہاں جا کر بھی مطالبہ کیا کہ یہ ہمارے غلام ہیں اور ہم سے بھاگے ہوئے ہیں، لیکن نجاشی نے جب بات سنی تو اس نے کہا کہ نہیں، میرے ملک میں مسلمانوں کے لیے امن ہے، امان ہے، عزت سے رہیں، شان سے رہیں، اور جو کچھ حضرت جعفر نے مجھے بتلایا ہے سیدنا عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں، اس نے کہا کہ واللہ اللہ کی قسم ہے صدق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا نبی محمد مصطفیٰ سچی ہے۔ تو اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ دنیا میں کوئی فرد ہے یا کوئی جماعت ہے یا کوئی چیز ہے، وہ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک وہ اپنا منہج جو ہے وہی اختیار نہ کرے جو منہج محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا۔ اسی لیے ائمہ نے فرمایا ہے
اور اسی طرح امام مالک کا بھی ایک قول مبارک آتا ہے, آپ نے بھی ارشاد فرمایا ہے, امام دار الہجرہ یہ مدینہ منورہ کا امام ہے, امام مالک رحمت اللہ علیہ یہ امام ہے دار الہجرہ کے, اور یہ وہ عاشق ہیں رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جنہوں نے ساری زندگی مدینے میں سواری حدود حرم میں نہیں فرمائی. جب آپ کی خدمت میں کہا جاتا تو کہتے مجھے ادب آتا ہے, ڈر آتا ہے, خوف آتا ہے کہ یہاں قدم آئے ہوں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. یہ وہی حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ ہیں کہ جنہوں نے کبھی بھی حدیث مبارک, کبھی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک کبھی ایسے بیان نہیں کیا. اگر کوئی مسئلہ حدیث کے بارے میں ہوتا تو باقاعدہ حضرت غسل فرماتے, خوشبو لگاتے, آ کر اپنے مسند پہ بیٹھتے اور اس کے بعد ارشاد فرماتے کہ ہاکذا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اللہ تبارک و تعالی نے یعنی ان کو اتنی حضور سے محبت دی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, تو ان نے بھی ارشاد فرمایا کہ لن یصلح آخر هذه الامۃ الا کما صلح به اولھا. ان نے فرمایا کہ اس امت کی آخری یعنی جو آخر میں آئیں گے ان کی اصلاح نہیں ہو سکتی مگر اسی طرح ہوگی جیسے اول کی اصلاح ہوئی ہے, یعنی جیسے کہ حضور پاک نے, جیسے کہ سرکار دو عالم نے, جیسے کہ رحمت دو جہاں نے, حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانہ بعثت میں اس زمانے میں صحابہ کی اصلاح کی ہے, اس زمانے میں آپ نے ہدایت کے چشمے جاری کیے ہیں, اس زمانے میں آپ نے تزکیہ و احسان فرمایا ہے, تو یہ امت کا آخر بھی کبھی کامیاب نہیں ہوگا جب تک وہی نمونہ اختیار نہیں کریں گے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو اب حضور کا نمونہ مبارک کیا تھا کہ پہلے صبر محض, کہ کافر جو ستم کریں برداشت کرو. اسی لیے اہل حق کو چاہیے کہ جہاں حق کا کلمہ اٹھائیں وہاں برداشت کریں, یہ نہ کہہ دیا کریں کہ جناب وہ ہمیں گالی دیتی ہیں اور ہمیں مسجد میں, بالکل برداشت کریں, بالکل صبر کریں اور تحمل کے ساتھ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب دعوت دیں تو نرمی کے ساتھ دعوت دیں, اللہ کے دین کو افہام و تفہیم کے ساتھ سمجھائیں. اب دیکھیں کہ اللہ جانتے ہیں کہ فرعون ہے, اللہ جانتے ہیں کہ وہ کبھی اسلام نہیں لے آئے گا, اللہ جانتے ہیں کہ وہ بدبخت شقی ہے, لیکن اللہ نے حکم دیا اپنے پیغمبروں کو فقولا لہو قولا لینا, کہ جا رہے ہو فرعون کو دعوت دینے کے لیے موسیٰ و ہارون علیہم السلام, لیکن نرم اسلوب سے بات کرنا, جیسے کہ میرے آقا کو اللہ نے حکم دیا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ, کہ جب کسی کو دعوت دو دانائی سے دعوت دو, جب کسی کو دعوت دو تو مواعظ حسنہ سے دعوت دو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی یعنی آپ اندازہ کریں کہ کافر گالیاں دیتے ہیں حضور دعائیں کر, کافر پتھر برساتے ہیں محمد عربی دعا ماں, کافر قتل کے لیے نکل رہے ہیں اور اللہ کے نبی بیٹھے اللہم عز الاسلام, یا اللہ اسلام کو عزت دے, ان دو میں سے کسی ایک کو تو مسلمان کر, حضور دعائیں مانگ رہے ہیں. اور اس کے بعد جب اللہ کے نبی نے ہجرت کی مدینہ منورہ میں پہنچے, اب اسلام کو طاقت ملی, قوت ملی, عزت ملی, عظمت ملی, اس عزت و عظمت کے بعد اللہ نے کفار سے جہاد کی بھی اجازت دی, اور اس کے بعد یہ واقعہ پیش آیا جو غزوہ بدر ہے, جو آیات اب ہم تلاوت کر رہے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی, اللہ کی رحمت سے اللہ نے نصیب فرمایا تو پھر بیان کریں گے. ایک آدمی کو کہتا ہے کہ میں نے قرضہ دیا ہے اور وہ قرضہ جو ہے مجھے اس نے واپس نہیں کیا, تو اب اگر وہی قرضہ میں اس کو زکات میں دے دوں کہ بھائی جو پیسے آپ نے مجھے دینے ہیں وہ تمہیں زکات میں آ گئے, نہیں اس طرح نہیں ہو سکتا. یعنی ماشاءاللہ دیکھو کتنا چالاک آدمی ہے, یعنی جو رقم ڈوب گئی ہے وہ اللہ کو دے رہا ہے, کتنا سمجھدار آدمی ہے ماشاءاللہ. یعنی جو رقم ڈوبی ہوئی ہے, جو قرضہ حضرت کو نہیں مل رہا اللہ میاں کو وہی دے رہا ہے, اور جو گھر میں رکھا ہے اس کو بچا رہا ہے.
یہ کوئی مسئلہ نہیں میرے بھائی, اس طرح زکات ادا نہیں ہوتی. زکات کا معنی ہی یہ ہے کہ آپ اپنے ہاتھ سے دوسرے کو مالک بنائیں, ملک ہو تملیک ہو, تب جا کے زکات ادا ہوگی. اب یہ مسئلہ بھی سمجھ لیں کہ جب تک وہ قرضہ تمہیں نہ ملے زکات ہی نہ دو, اس پیسے کی زکات نہ دو, اور جب مل جائے تو جتنے سالوں کی نہیں دی ہوگی تو سب دینی ہوگی, ساری زکات ادا کرنی ہو. اور اگر وہ ڈوب گیا تو زکات ہے ہی نہیں, جب اصل ہی نہیں رہا تو زکات کیا دو گے. اچھا, اسی طرح ایک اور بھی طریقہ ہوتا ہے, وہ یہ ہوتا ہے کہ بھئی مثلا وہ آدمی ہے جس کو آپ نے قرضہ دیا ہے اور نہیں دے رہا, تو آپ کسی غریب کو پیسے دے دیں, وہ اس کو دے دیں, وہ آپ کا قرضہ ادا کر دے, تو یہ تو ہو سکتا ہے. لیکن اس کو کہہ دیں گے جی میں نے معاف کیا چونکہ تم نے دینا تو یار ہے نہیں, لہذا اللہ کے کھاتے میں گیا. اللہ ایسا قبول نہیں فرماتا, اللہ تبارک و تعالی بالکل وہ چیز قبول فرماتے ہیں جو دل سے خالص طیب دی جائے. جی کہ عورتوں نے اپنے ساتھ خاوند کا نام لکھنا جو ہے شریعت میں جائز ہے. میرے بھائی شریعت کا حکم یہ ہے کہ ادعوہم لآبائہم, کہ سب کو ان کے باپ کے نام کے ساتھ پکارا جائے, نہ کہ خاوند کے نام کے ساتھ. یہ اسلام کا حکم ہے, چونکہ اللہ نے اولاد کیوں رکھی ہے, تاکہ والدین کا ذکر اور نسل جو ہے وہ باقی رہے. تو جب آپ نے والد کا نام ہی کاٹ دیا تو بات تو ختم ہو گئی, آپ تو والد کو مٹا رہے ہیں. اس لیے شریعت میں عورت کے خاوند نام کے ساتھ باپ کا نام ہوگا. اور اگر آپ کے ملک میں جیسے پاسپورٹوں میں کوئی مجبوری ہے تو وہاں بھی آپ پورا نام لکھیں, مثلا فاطمہ زاہد, تو باپ کا نام لکھے زوجہ فلان, تاکہ باپ کا نام بھی زندہ رہے, اور پھر خاوند کا نام بھی اگر تم نے لکھنا ہے تو لکھ لو. لیکن خاوند کا نام کاٹ کے صرف باپ کا نام کاٹ کے صرف خاوند کا نام لکھنا یہ خلاف سنت ہے اور ناجائز. کسی آدمی نے خود کشی کر لی تو اس کے لیے کوئی حج بدل کرے کوئی نہیں, نہ اس کی کوئی وصیت ہے نہ کوئی بات ہے. اور اگر اس پہ حج فرض تھا, اس کا کوئی رشتہ دار مہربانی کر کے احسان کرے, کیونکہ خود کشی کرنے والا بہت بڑا گناہگار ہے, لیکن کافر نہیں. کافر تب ہوتا ہے جب وہ اسلام سے نکل جائے. اس نے ایک ایسا جرم کیا ہے کہ جیسے اس کے لیے حضور نے فرمایا کہ اسی طرح پھر وہ قیامت میں عمل کرتا رہے گا جیسے خودکشی کی تھی. لیکن اس کا معنی یہ نہیں کہ وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. ایسے تو قاتل کے بارے میں آیا من یقتل مومنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا, اور ادھر قرآن کہتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ.